بلا يوم الترام لا تنسى فلمن میں نے کہا اوپن نزی کو ریکویسٹ کی تم سب کو بھی مناؤ یہ اور پارٹی میں ہم نے دیش بچانا ہم نے بیرور بچانا تو آپ کی بڑوں پل کرنا یہ نہ ہو کہ سرپنچ کے بھر ساتھ ہو جائے اب ہم تو سرپنچ ساتھ ہے ایسی ہے کے خلاف ہو جائے جو راوت ساتھ ہے سب لوگ راوت ساتھ ہے ایسی خلاف ہو جائے جو کسی جات کو ووٹ کو کسی کو سوال نہیں دیش کو سوال ہے مودی کو سوال ہے ان کا آپ بھوپے میں سے چاہے گھائی ہوتے ہیں یہ بن جائے ایک بھی بن جائے بڑا آدمی محبت ایمانی میں جو خان رہے کون چاہے گا اور نیل سار اتنے چاہے کوئی بھی آدمی اسے چھوٹا لو پاڑے کی مطلب ہمیں ایک بات کہہ کے میرے کہتا ہوں میں دلت سماج کے مجھے میرے پریوار کے سدسیہ ہیں نویدن کرتا ہوں کہ نہ تو اوپر سرکار ہے نہ نیچے سرکار ہے ودھان سبھا میں جو غلطی ہوئی سے ہوئی ہمیں غلطی ہوگی تو دیش کے دیر تک کا کھڑا ہو جائے گا مودی نہیں آیا بھوپندر جی نہیں آئے تو ہمارے بہروڑ کا وکاس ختم ہو جائے گا ہم اکیلے ہیں کچھ نہیں چھتیس سے کون سے نویدن کر رہا ہوں آپ کیا آپ پھر کھول کے بول رہے ہیں اتنا زیادہ میں کیوں چلا رہا ہوں بار بار اس لیے چلا رہا ہوں کہ سب سے زیادہ یہاں سے جیت جائے کل میرا چناؤ میں کتنی بار نہ نہیں ہوتا ہے کہیے کرے میں ہمیں ظاہر کرتے ہیں تمہارا مٹی کی لڑکوں میں نہ کرو مٹی آپ چل دیتا ہے کوئی روز کر رہا ہے اس کو کہتے منع نہیں گیا میں زندگی میں کرو بھائی تو کر لیتے کی جائے گا ہر وقت کی تم آ جاؤں ہر سامنے سے کوئی مگر اس لیے ظاہر غرض ہے کہ بہروڑ کا وکاس ہو گیا بہروڑ میں نئے آ گیا بہروڑ کے بچوں کا نوجوانوں کا بھوشیہ ہو گیا اس لیے غرض ہے کہ دیش کا پرانا کی بولی بن جائے دیش طاقتور بن جائے وہ شروع بن جائے کیونکہ ہمارے ہاتھ میں بدھ دیا نہیں آپ دو چار دن میں یہ پھکے گا ہار مار کہ دیکھو ایک چیز میں بہت کہہ کے جا رہا ہوں اس کو الگ الگ مت لینا تھر میں آؤں گا پائلٹ کے لے کے آؤں گا میں دیو نارائن جی کی جگہ بولے گا پھر پائلٹ لے آؤں گا افواہ بناؤں گا تھا لیکن سسرال یہ پوچھو کانگریس والے سسرال تم احساس کرا رہے جب مار رہے تھے جب پائلٹ کی چلے ہو ہم نے تم نے بنا مارا نا دونوں نہیں مارا ہے نا اس لیے چناؤ میں لاوے گا کہ بعد میں کہتے ہیں تب تو یہ بات ضرور کہہ دی ہو کیونکہ آپ کا بول تو بھوپندر کو اگلے بار کا سر تھامنے دیتا ہے اور آپ کے دن بول تو ارے تو گھوشت کر دو ٹھیک بات ہے میں یہ آیا تھا اسکول کے اندر کتنا بڑا دل ہے میں نے کہا صاحب میرے پاس ایک روپیہ نہیں آپ ہمیشہ شکشا میں وشواس کرتے ہو تو موہت نے لاسٹ میں لیٹر بنا کے بھیجا کہ آپ کے لیب کی مانگ کی تھی لوگ سال ابھی تو بچے کیسے پڑھیں گے ایک منٹ نہیں لگایا ماننیے بھوپندر جی نے اپنے گھر سے 10 لاکھ روپئے ایک منٹ میں دیا تو گھر کو تو یہ ہو اب پڑھو لیتا ہوں وہ دیسی بات کا بولنا اس کو میری تو سوڑا چھین دے رہا ہے ہمیں نے اپنے کام چاہیے اپنی نہر چاہیے بات کا نوکری چاہیے بکاس میں اس لیے سب سے نیودن ہے کہ ایک بار بھی بابا جی کتا آ جانا پھر جب جارے گھرا بٹا جی آ رہا پھر تو میں بتا ایک کام ایک کام پھر مانگ رہا سوڑا ہی نہیں کروں وہ لڑائی بھرس کی رہی لڑتا ہوں وہ بتا رہی ہے سب کو سمرپت کر دوں گا دھنیواد جی ہند آج کیسے میں اپنے گاؤں جن پرواس کے نوجوان ساتھیوں بھائی بہنوں پیارے بچوں آج آپ کے بیچ میں ہماری لوک سبھا کے پرتیاشی
माननीय भूपेंद्र सिंह ने पधारे हैं, ऐसे प्रत्याशी हमें पहले कभी नसीब नहीं हुए। ईश्वर सिंह जी नसीब हुए, घासीराम जी नसीब हुए, राजू नसीब हुए, जितेंद्र सिंह नसीब हुआ, करण सिंह नसीब हुआ, लेकिन इस कभी का प्रत्याशी नहीं नसीब हुआ। पहले 12 साल से तो राज्यसभा में सदस्य है और आगे भी केंद्र सरकार के मुख्यमंत्री है और मंत्री भी उनके वाले मंत्री में है, तो मोदी जी के जो महत्व है उनमें से एक है। तो इस हैसियत का, इस हौसले का आदमी हमको पहले कभी मिला नहीं, पहली बार मिला है। और मोदी के राज में देश ने जो तरक्की की है, जो विकास किया है, जो दुनिया में अपना नाम कमाया है, उसको देख करके हम यहाँ आपके बीच में आया। मेरा जो अपना गांव है, इस गांव में मुझे 2 बार सांसद और 2 बार विधायक बनाया और आगे बढ़ने का मौका दिया। अब कांग्रेस ने तो मांग बढ़ गई साहब, वहां के लोग टूटते जा रहे हैं। राजसमंद का जिसको टिकट दे मुझे चला गया, जयपुर वाला कहता है मुझे जोर जोर से टिकट दे दी, जयपुर वाला कहता है ये संकट लेकर के मुझे टिकट दे दी। तो ऐसे पार्टी में लेने का कोई मन नहीं था। मैं आज आपके बीच में हूँ, आपके बीच में आऊंगा, आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि माननीय भूपेंद्र सिंह जी को बहुत अच्छे मतों से जिताए, ताकि अब जो सप्ताह भाई जसवंत सिंह ने बैरोड के लिए देखा है वो सप्ताह पूरा कर सके। धन्यवाद। जय हिंद। धन्यवाद।